बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, अक्सर लोगों के जहन में ये सवाल उठता है कि क्या जन्नत में हमबिस्तरी होगी या नहीं। अगरचे ये सवाल ऐसा है कि अक्सर लोग इसके बारे में सवाल ही नहीं करते, लेकिन फिर भी ये एक हकीकत है जिसके बारे में मालूमात होना ज़रूरी है। सबसे पहले एक बात जान लें कि सेकुलर लिबरल तबके की तरफ से जन्नत में हूरों के वजूद पर कई हवालों से तनकीद की जाती है। कभी फजाइल की तारीखी रिवायात को निशाना बनाया जाता है और कभी किसी वाइज पर इसलिए गुस्सा निकाला जाता है कि वो अपने बयान में हूरों का तस्करा करता है और फोश अंदाज में करता है। क्या वाकई उन मुबल्लिग साहब के बयान में हूरों का ही तस्करा होता है? अगर उनके किसी बयान में कहीं हूर का जिक्र आया भी तो वो कैसा और कितना था? जिन्होंने कभी उनको सुना हो वो इन बातों की हकीकत जानते होंगे कि उसमें कुछ भी काबिले एतराज नहीं होता। अक्सर बातें वही हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयां की हैं, तो क्या माज़ अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ऐसे ही इल्जामात लगाएंगे? अस्तगफिरुल्लाह। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यही लिबरल मोतरिजीन इंतहाई फोश अफसाने और नावल शौक से खरीदते और पढ़ते हैं। उर्दू में मिनटों के अफसाने हों या इंग्लिश में 50 शेड्स ऑफ ग्रे जैसे जिनसी अजियत पसंदी पर नावल और पोर्न फिल्में इनके यहाँ अदब और फ़नून लतीफ़ा का हिस्सा समझी जाती हैं। नेचरिज्म, उरियानियत पसंदी या हिपीज़म पर लिखे गए इवार्ड याफ्ता नावल्स पढ़ने का तस्करा ये बड़े फ़ख्र से करते हैं। मालूम हुआ इन लिबरल्स को असल मसला या तकलीफ हूरों के बयान से नहीं है, बल्कि इन्हें उलमाओ मजहबी नजरियात का मजाक उड़ाने और तौहीन करने का कोई बहाना चाहिए होता है। ये भी नोट किया गया है कि इन लिबरल्स मोतरिजीन की तरफ से हूरों पर तंज व तनकीद ऐसे अंदाज में की जाती है जिससे महसूस होता है कि शायद माज़अल्लाह जन्नत सिर्फ शहवत की तकमील का अड्डा है और अहले बेशत की खुशी, सुकून, दिल जमी के लिए वहां इसके अलावा कुछ भी नहीं है, या अहले ईमान सिर्फ 72 हूरें हासिल करने के लिए इतनी इबादत करते हैं और अल्लाह की राह में जाने तक कुर्बान कर देते हैं। लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। जन्नत में हूरों का वजूद जरूर है, लेकिन यह मोमिन का असल मकसद नहीं है और ना इस्लाम इनको मकसद बना के पेश करता है। इनका तस्करा और बयान महज जुज़वी है। ये तमाम इश्कालात इस्लाम के तरबियती उसलूब को न समझ सकने की वजह से हैं और मुअख्खर जिक्र तो महज ये बेहयाई का आकाश और इस्लाम के तसव्वुर हया को यकसर न समझ सकने की वजह से है। दरअसल इस वीडियो को बनाने का मुहर्रक भी इस्लाम के बारे में शकूक व शुबहात और शरअंगेज़ी फैलाने वाले फितना परदाजों की सोशल मीडिया पर इस किस्म की सरगर्मियां ही हैं। इसमें कुछ शक नहीं कि इबादत का मकसूद असली महज अल्लाह ही की रजा है, लेकिन खूब ज़हन नशीन कर लिया जाए कि रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न सिर्फ जहन्नुम से डराया है बल्कि जन्नत की बशारतें भी सुनाई हैं। कुरान पाक में अल्लाह ने जन्नत की तरफ बढ़ने का हुक्म फरमाया और उसकी नेमतों का जा बजा तज़किरा फरमाया, जिनमें पाकीज़ा बीवियों का तज़किरा, उनके औसाफ और हुस्न और जमाल के मुतल्लिक इंशाल्लाह आज की वीडियो में आपके सामने तफसील के साथ बयां किया जाएगा। और इस्लाम में कोई ऐसी चीज़ नहीं जो छुपाई गई हो, इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको इस्लाम के तनाजुर में मुकम्मल मालूमात फराम करेंगे। तो गुजारिश ये है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और घंटी का बटन जरूर दबा दें। यह इंसान भी अजीब चीज है, इसके अजीब ख्यालात हैं। आपने अक्सर ये हदीस मुबारका सुनी होगी, अद-दुनिया सिजनुल मोमिनी व जन्नतुल काफिरी। दुनिया मुसलमान के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। इस हदीस मुबारका के हवाले से आपको एक वाक़या सुनाते हैं और फिर असल मौजू की तरफ आते हैं। यह वाक़या सुनाने का मकसद यह है कि हमें जन्नत की समझ आ जाए। कहते हैं इस्लाम के उरूज के दौर में काजी सहल मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह एक दिन बड़े तुस्को एहतशाम के साथ घोड़े पर सवार कहीं तशरीफ ले जा रहे थे। अचानक एक मैला कुचैला यहूदी मोची हजरत सहल रहमतुल्लाह अलैह के सामने आकर खड़ा हो गया और कहने लगा कि काजी साहब, मुझे अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान का मतलब समझा दीजिए कि दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। क्योंकि आप मोमिन होकर इस ऐशो आराम और करूफर के साथ रहते हैं, क्या यही कैद खाना है? और मैं काफिर होकर इतना खस्ता हार और आलाम व मसाइब में गिरफ्तार हूँ, क्या यही है जन्नत? काजी साहल मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, ए नादान, अगर मैं अल्लाह के यहाँ कामयाब हो जाऊंगा
تو یہ بس جس کا تو نے ذکر کیا ہے یہ جنت کے مقابلے میں قید خانہ ہے، اور اگر تو کافر اسی حالت میں مر گیا اور جہنم میں جلایا گیا تو اس کے مقابلے میں جس میں تم ہو تمہارے لیے یہ جنت سے کم نہیں ہے۔ اے نادان، دنیا کی بادشاہت بھی جنت کے مقابلے میں کسی قید خانے سے کم نہیں۔ جنت بندوں کے لیے اللہ کا انعام ہے جس کی تصویر کشی کرنے کے لیے کسی انسانی زبان میں ایسے الفاظ موجود نہیں کہ اس کا بیان کیا جا سکے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے اپنے بندوں کے لیے ایسی نعمت بنا رکھی ہے جو آج تک نہ کسی آنکھ نے دیکھی اور نہ کسی کان نے آج تک سنی اور نہ آج تک کسی بشر کے دل میں اس کا خیال آیا۔ تو معزز خواتین و حضرات، آپ نے انسان کے بارے میں سنا ہوگا کہ انسان کسی حال میں بھی خوش نہیں رہتا، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ اس دنیا کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ نے جنت کو ایسے تیار کیا کہ اس میں خوشی ہی خوشی ہے، اس میں کوئی غم نہیں ہوگا، کوئی پریشانی نہیں ہوگی، کوئی دکھ نہیں ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں کہ کیا جنتی مرد حوروں کے ساتھ جمع کریں گے یا نہیں۔ متعدد نصوص میں بتایا گیا ہے کہ جنت کی نعمتوں میں سے یہ بھی ایک نعمت ہے کہ جنتی مردوں کی اللہ تعالیٰ حوروں سے شادی کرا دے گا اور اہل جنت حوروں سے جمع کریں گے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عَيْنٍ، اور ہم جنت میں ان کا نکاح بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں سے کر دیں گے۔ اس طرح ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون، جنتی لوگ آج کے دن اپنے دلچسپ مشغلوں میں حشاش بشاش ہوں گے۔ اہل علم نے جنتی مشغلوں سے مراد کمواریوں کے پاس جانے اور ان سے جمع کرنے کو کہا ہے، اور جنتی جوڑے ساتھ ہوں گے۔ مسلم شریف کی ایک حدیث مبارکہ ہے کہ جنت میں کوئی بغیر جوڑ کے نہ ہوگا۔ اسی طرح ایک اور حدیث مبارکہ ہے جنتی جوڑے جب اپنی بیویوں سے ہمبستری کریں گے تو جب اٹھیں گے تو یہ پھر سے کنواری ہو جائیں گی۔ ایک اور حدیث مبارکہ ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ کیا ہم جنت میں جمع بھی کریں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، خوب جوش سے صحبت کریں گے۔ جب کھڑے ہوں گے تو وہ حور خود بخود پاک اور باکرا یعنی کنواری ہو جائے گی۔ اگر ان موضوعات پر بات کرنا ان کم عقل دانشوروں کو فحش گوئی لگتا ہے تو بتانا پسند کریں گے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان موضوعات پر بات کیوں کی، یا اللہ تعالیٰ نے ان کا قرآن پاک میں ذکر کیوں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے جنت میں ہر وہ چیز رکھی ہے جس کی جنتی چاہت کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے جنت میں ایسی نعمتیں رکھی ہیں جن کا تصور ہم اپنے دماغ سے نہیں کر سکتے۔ ظاہر ہے جس کھانے کو ہم نے کبھی کھایا نہیں، جس کھانے کا ہم نے کبھی ذائقہ ہی نہیں چکھا، اس کے بارے میں ہم گمان کیسے کر سکتے ہیں؟ جس پھل کو ہم نے کبھی کھایا ہی نہیں، چکھا ہی نہیں، ہمیں اس کا کیا پتا کہ اس کی لذت کیا ہے؟ جس نعمت کو ہم جانتے ہی نہیں، اس کا خیال دل میں کیسے گزر سکتا ہے؟ بس یہ سمجھ لیجئے کہ دنیا میں ہمیں جو کچھ ملا ہے آزمائشوں کے درجے میں سے ہے اور ہم اس میں گم ہو جاتے ہیں۔ جنت میں جو کچھ ہمیں ملے گا وہ نعمت کے درجے میں ہوگا۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے ادنا جنتی کو 80,000 خادم اور 72 حوریں دی جائیں گی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر کوئی جنتی حور زمین کی طرف جھانک لے تو آسمان سے زمین تک روشنی ہو جائے گی اور ساری فضا میں آسمان تک معطر خوشبو پھیل جائے گی، اور اس کے سر کی اوڑھنی یعنی دوپٹہ دنیا و مافیہا سے بہتر ہے۔ جنت میں حوروں سے افضل مقام نیک صالح عورتوں کا ہوگا۔ مرد کو حوریں ملیں گی تو نیک مرد کی نیک بیوی حوروں کی سردار ہوگی۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ فرمائیے کہ دنیا کی خاتون افضل ہے یا جنت کی حور؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا دنیا کی خاتون افضل ہوگی۔ دنیا کی خاتون کو جنت کی حور پر وہی فضیلت حاصل ہے جو باہر والے کپڑے کو اندر والے کپڑے پر حاصل ہوتی ہے۔ اس کا اندازہ کر لیجئے کہ جنت کی خوبصورت وادیاں، سرسبز باغ اور سرسبزی کی تصویر کشی میں قرآن حکیم اور احادیث کی روشنی میں ہمیں یہ نشانیاں ملتی ہیں کہ گھنے سرسبز باغ جن میں چمکتے چشمے ملیں گے، جن کے نیچے لہریں بہہ رہی ہوں گی، ہمیشہ زندگی وہاں حاصل ہوگی،
پاکیزہ حوروں کی رفاقت حاصل ہوگی، وہاں کے پھل دائمی اور درخت سائے دار ہوں گے جن کو زوال نہ ہوگا، بے حساب رزق وہاں عطا فرمایا جائے گا، اور وہاں اللہ کی خوشنودی حاصل ہوگی، اور سب سے بڑھ کر، ہر چیز سے بڑھ کر، دنیا و ما فیہا میں جو کچھ ہے اس سے بڑھ کر سب سے اہم اللہ کا دیدار ہوگا۔ قرآن و حدیث کے مطابق جنت میں داخل کیے جانے والے پہلے ہی اہل جنت کو ابدی حسن اور ابدی جوانی عطا کر دی جائے گی، گناہوں سے پاک کر دیا جائے گا، اور ان کی برائیوں کو ان سے دور کر دیا جائے گا۔ کسی کے دل میں جھوٹ، نفرت و کدورت نہیں ہوگی، اسے مٹا دیا جائے گا، اور تھوک، بلغم اور پیشاب وغیرہ کی گندگیوں کو دور کر دیا جائے گا، اور یوں جنتی سلامتی کے اس گھر میں اس طرح داخل ہوں گے کہ حسین و جوان صحت مند ہوں گے۔ قد کاٹ حضرت آدم علیہ السلام کا، یعنی 60 ہاتھ ہوگا، گندگیوں، گناہوں، برائیوں، نفرتوں، کدورتوں سے پاک ہوں گے، پسینہ مشک جیسا خوشبودار ہوگا، اور ان کے دل علائشوں سے ایسے صاف ہوں گے کہ نرمی میں پرندوں کے دلوں کے مانند ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں جنت نصیب کرے اور ہمارے اعمال کو ایسا بنا دے کہ ہم جنت تک پہنچنے میں کامیاب ہو جائیں۔ تو معزز خواتین و حضرات، ان معلومات کو فیس بک اور واٹس ایپ پر دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ان کی معلومات میں بھی اضافہ ہو سکے۔ جزاک اللہ۔